बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मामला था और अमेरिका की जानिब से जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था, वज़ारत ख़ारजा पाकिस्तान ने उसके ऊपर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ में आपको बताऊँगा कि फैज़ाबाद धरना आज ख़त्म हो गया है और जो मुतालबात पेश किए गए थे उनको मंजूर किया गया है वफाकी हुकूमत की जानिब से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और सबसे अहम आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है। एडहाक जजेस का क्या इख्तियार होता है और एडहाक जजेस की हैसियत क्या होती है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज फैज़ाबाद धरना जो कितने दिनों से जारी था, बिल आखिर आज वो ख़त्म हुआ है और उसमें जो मुतालबात सामने रखे गए थे उन मुतालबात को मान लिया गया है। आप जानते हैं कि पहले भी एक फैज़ाबाद धरना हुआ, उस पर बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात हुए। मुज़ाकरात को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फ़ैसले में उसके ऊपर शदीद रद्द-ए-अमल दिया और अदालत की जानिब से ऑब्ज़रवेशंस दी गई थी और फिर अब बाकायदा तौर पर एक कमीशन बना और उस कमीशन ने पहले एक रिपोर्ट दी, वो रिपोर्ट मुस्तरद हो गई और फिर नई रिपोर्ट का मामला भी सामने आया था। अब ये पेशरफ सामने आई है कि नया एहतजाज था, 5-6 दिन से जारी था और उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा था। हालांकि अगर कोई भी रैली या कोई भी कार्रवाई की जाती है, जमात इस्लामी के जो सेनेटर हैं साबिक मुश्ताक अहमद, वो चंद लोगों के साथ एहतजाज कर रहे थे तो उनको बार बार उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की तफसीलात सामने आती थी, लेकिन इन 5-6 दिनों में कोई कार्रवाई ना हुई और हमने देखा कि पुलिस अफसरान की जानिब से एहतजाज में नारेबाजी भी की जा रही थी। अब उस पर जो राना सनाउल्लाह मुशीर बराए सियासी अमूर हैं वज़ीर आज़म के, उन्होंने और वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने इस्लामाबाद इंतज़ामिया और तहरीक लब्बैक की क़यादत के साथ मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि तहरीक लब्बैक फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों पर होने वाले जुल्म के ख़िलाफ़ एहतजाज पर मौजूद है। हाफ़िज़ साद रिज़वी के फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों की इमदाद और इज़राइल की मज़म्मत के हवाले से मुतालबात थे। हुकूमत फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद के लिए अपनी काविशें बिला ताअत्तुल जारी रखेगी। राना सनाउल्लाह ने कहा कि तहरीक लब्बैक भी इन कोशिशों में अपनी मुआवनत फ़राहम करेगी। हुकूमत 31 जुलाई से पहले फ़लस्तीन के लिए इमदाद की खेप रवाना करेगी। 1000 टन से ज़ायद खुराक और दीगर इमदादी सामान गज़ा भिजवाया जाएगा। उनका कहना था कि गज़ा पर हमले के बाद इसराइल दहशतगर्द मुल्क के तौर पर सामने आया है। इसराइली जंगी जराइम का मुर्तकिब हुआ है। इसराइल ने मासूम फ़लस्तीनियों को निशाना बनाया। नेतन्याहू दहशतगर्द है। हमारा अक़वाम आलम से मुतालबा है कि इसराइल को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। राना सनाउल्लाह का कहना था कि मुस्लिम उम्मा समेत पूरी दुनिया को फ़लस्तीन में मुज़ालिम बंद करवाने के लिए अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। इसराइल से मुतल्लिक़ा मसनूआत और प्रोडक्ट्स इसराइली कंपनियों की मसनूआत का बाइकॉट किया जाएगा। इस हवाले से एक कमेटी तश्कील दे दी गई है। TLP के दोस्तों के फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती के जज्बे को सराहते हैं। ये हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उनके साथ मुज़ाकरात किए गए हैं। एक ये कहा गया कि इमदाद भेजी जाएगी, इसराइल को दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर करवाने के हवाले से सिफारती कोशिशें की जाएंगी और साथ जो इसराइली मसनूआत हैं उनके ऊपर पाबंदी आयद की जाएगी और पहले से ज़्यादा इमदाद भेजी जाएगी और उसमें जो तहरीक लब्बैक के लोग हैं वो भी उसमें शामिल होंगे जो फ़लस्तीन इमदादी सामान जाएगा। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात काबिल कबूल नहीं हैं, ये कहना है पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा का। ये तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत हैं। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़ोहरा बलोच ने इस्लामाबाद में हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात को रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अदलिया के हालिया फ़ैसलों से वाज़ेह होता है कि अदलिया अपना काम मौसर अंदाज में कर रही है। इस हवाले से अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत हैं। दफ्तर ख़ारजा का बयान उस वक्त सामने आया जब अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने एक बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि अमेरिका ने PTI पर पाबंदी लगाने के हुकूमती फ़ैसले पर अपने रद्द-ए-अमल में कहा था कि इस सिलसिले में हुकूमती बयानात देखें और हमें लगता है कि ये पेचीदा सियासी अमल का आगाज़ है और
پریس بریفنگ کے دوران ممتاز زہرا بلوچ نے افغان حکومت سے اس کی سرزمین استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث عناصر کی گرفتاری کا بھی مطالبہ کیا ہے، اور ساتھ احتجاج کیا گیا ہے افغانستان کی حکومت کے ساتھ جو عبوری سیٹ اپ ہے کہ جی ہر صورت یہ جو دہشت گردی ہے، چونکہ وہ ہمیشہ استعمال کرتے ہیں افغانستان کی سرزمین کو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے، اس وجہ سے اس کو ختم ہونا چاہیے اور اس کے لیے اس کا کلہ کما ہونا چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے کس طرف بڑھتا ہے، اور پاکستان چونکہ بنوں میں بھی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں اس کی تفصیلات جیسے آتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان تمام معاملات کو ریاست اور حکومت کیسے آگے لے کے بڑھتی ہے۔ اور جو خیبر پختونخوا اسمبلی کی جانب سے ایک قرارداد منظور کی گئی ہے جو آپریشن ہونے جا رہا ہے، اور اس کے حوالے سے جو کہا گیا تھا کہ استحکام کے نام سے ایک آپریشن، عزم استحکام کے نام سے ایک آپریشن ہوگا، اس کے حوالے سے صوبائی اسمبلی نے یہ قرارداد منظور کی ہے خیبر پختونخوا کی کہ آپ خیبر پختونخوا کی حکومت اور ایوان کو اعتماد میں لیے بغیر وفاقی حکومت کو کہا ہے کہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھایا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ دوسری طرف تعیناتی جو تھی ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی، میں نے آپ کو بتایا مختلف بار ایسوسیشنز اور بار کونسلز کا رد عمل بھی آیا تھا۔ 4 ججز تھے جن کا نام سفارش بھیجی تھی، اور آج اجلاس ہوتے ہوتے ان 4 میں سے ایک بچ گیا تھا۔ جسٹس مشیر عالم خان نے پہلے ہی اس پر اپنی جو رائے ہے وہ دے دی تھی، اور اس کے علاوہ جو جسٹس مقبول باقر نے بھی معذرت کر لی تھی۔ آج دن میں ہی جسٹس مظہر عالم میاں خیل کی جانب سے بھی معذرت کا خط سامنے آ گیا تھا، لیکن جب آج جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہوا تو اس میں جو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب ہیں انہوں نے رضامندی ظاہر کی تھی جج بننے کے لیے، ایڈ ہاک جج بننے کے لیے۔ ان کی مخالفت صرف جسٹس منیب اختر صاحب نے کی ہے۔ 9 ممبران ہیں جوڈیشل کمیشن کے، 8-1 سے فیصلہ آیا ہے، چونکہ 1 یا 2 ممبران سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑنے والا تھا، اور اگر 4 ممبران آتے اور 4 ایڈ ہاک ججز آتے تو اگر کوئی ایسا بینچ بنتا ہے جس میں تمام ججز کو شامل ہونا ہوتا ہے تو پھر اس میں چیزیں ہو سکتی تھیں، لیکن جہاں 1-2 ہو تو وہاں اتنا ایشو نہیں تھا۔ اس وجہ سے سردار طارق مسعود کی حد تک منصور علی شاہ صاحب نے بھی اور یحییٰ افریدی صاحب نے بھی ان کے حق میں ووٹ دیا، اور اس میں یہی بات سامنے آئی تھی کہ فوجداری مقدمات کے حوالے سے وہ بینچوں میں بیٹھیں گے۔ اس طرح سے جسٹس ریٹائرڈ مظہر عالم میاں خیل کی باری، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ افریدی جو اگلے تینوں چیف جسٹس ہیں وہ ایک پیج پر نظر آئے، اور ان تینوں نے کہا کہ جب وہ معذرت کر چکے ہیں تو ان کو کنسیڈر ہی نہیں کرنا چاہیے، تو اس کے اوپر کیوں ووٹنگ کی جا رہی ہے۔ اور 6-3 سے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، اور 6-3 سے آج اجلاس میں یہ سارے کے سارے جو فیصلے کیے گئے ہیں کہ جسٹس مظہر عالم میاں خیل کو بھی معذرت کے باوجود فی الحال ان کی منظوری دے دی گئی ہے، اور چونکہ ان کے پاس کوئی کمپیل نہیں کر سکتا، کوئی مجبور نہیں کر سکتا، ان کی معذرت آ گئی ہے، اور اگر ان کا کوئی نوٹیفیکیشن جاری بھی ہوتا ہے تو وہ اس کو معذرت بعد میں بھی کر سکتے ہیں اگر وہ اپنے معذرت پر قائم رہتے ہیں۔ جبکہ جسٹس منیب اختر صاحب، منصور علی شاہ صاحب اور یحییٰ افریدی صاحب کا یہ ماننا تھا کہ چونکہ وہ معذرت کر چکے ہیں تو ان کو تو کنسیڈر ہی نہیں کرنا چاہیے، تو صرف ایک جج کی حد تک آپ آج کی جو اجلاس ہے اس کو آگے بڑھائیں، اور آپ 2 ججز کا نہ کریں، لیکن 6-3 سے جو حکومتی وزیر قانون تھے، سابق ریٹائرڈ جج تھے، جسٹس امین الدین خان صاحب تھے، جسٹس چیف جسٹس قاضی فیضیسہ صاحب تھے، اور جو اٹارنی جنرل آف پاکستان، وزیر قانون اور پاکستان بار کونسل کا جو نمائندہ 6 نے کہا کہ جی نہیں، مظہر عالم میاں خیل نے اگر معذرت کی بھی ہے تو اس کے باوجود ان کو ایڈ ہاک جج تعینات کیا جائے۔ تو اس طرح سے بیسیکلی تو یہ 3-1 ہے کہ 3 ججز نے معذرت کر لی اور 1 جج کی حد تک رضامندی ظاہر کی گئی ہے۔ لیکن اگر مظہر عالم میاں خیل صاحب اپنی معذرت سے وڈرا کر لیتے ہیں اور یہ جو عہدہ ہے اس کو قبول کر لیتے ہیں تو پھر 2 ججز ہوں گے جو ایڈ ہاک ججز تعینات کیے جائیں گے، اور اس کے بعد پھر کن کیسز میں چونکہ یہ جونیئر ججز ہوں گے۔ کچھ دوستوں نے یہ بھی سوال کیا تھا کہ چونکہ سردار طارق مسعود صاحب سینئر تھے تو کیا اب وہ کمیٹی کا حصہ ہوں گے؟ تو نہیں، وہ اب تمام ججز کے جونیئر ہوں گے۔ وہ ملک شہزاد صاحب کے بھی جونیئر ہوں گے، وہ عقیل عباسی صاحب جو حال ہی میں تعینات ہوئے ہیں ان کے بھی جونیئر ہوں گے۔
تو وہ جونیئر ہوں گے. 1 سال کے لیے تعیناتی ہے, اور آئینی تشریح کے کیسز میں میرا نہیں خیال کہ اہم کیسز میں ان کو کسی بینچ کا حصہ بنایا جائے گا, بلکہ صرف جو کرمنل کیسز ہیں, جو اپیلیں آتی ہیں قتل کے مقدمات کی اور مختلف جو کیسز ہوتے ہیں چھوٹے مقدمات, ان کو جلد نمٹانے کے لیے کسی بینچ کا حصہ بنایا جا سکتا ہے. اور اہم بات یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اگلے ہفتے بھی چیمبر ورک کریں گے, اور اس ہفتے انہوں نے چیمبر ورک کیا اور ایڈ ہاک ججز کی کا معاملہ سامنے آیا. اب اگلے ہفتے بھی یہی خبر سامنے آ رہی ہے کہ معزز چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو کاز لسٹ جاری ہوئی ہے اس میں وہ کسی بینچ کا حصہ نہیں ہے اور وہ چیمبر ورک کریں گے. تو دیکھتے ہیں کہ اگلے ہفتے کیا پیش رفت سامنے آتی ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.